लब्बैक या रसूल अल्लाह का मतलब ये होता है, ऐ अल्लाह के रसूल मैं आ गया हूं, ऐ अल्लाह के रसूल मैं हाजिर हूं। कितनी मर्तबा पुकारोगे? ये दुनिया वाले तो दुनिया वाले, मेरा रसूल ऐसा गैरतमंद है, वो एक हिरन के आंसू भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो एक लकड़ी के रोने को भी गवारा नहीं करता। तुम तो उम्मती हो जिसके लिए मेरे आका रोया करते थे। मेरा विजदान ये कहता है कि लब्बैक या रसूल अल्लाह सिर्फ एक नारा नहीं है, ये अपने नबी पाक की बारगाह में हाजिरी का एक अजीम तोहफा है। जिस दिन नजर करम होगी, आका सिर्फ इतना फरमा देंगे, आजा, कब से तू पुकार रहा। यही तो हमारा मिशन है या रसूल अल्लाह, हर सितम हर मुसीबत गवारा है, बस एक बार कह दो कि तू हमारा है। अल्लाह हमें इसी हाल में जिंदा रखे और इसी पर मौत अता फरमाए। आप खैर उम्मत हो, अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर पर जारी रहो, अच्छाई का हुक्म देना और बुराइयों से रोकना। आज जरूरत है इस मुआशरे की इस्लाह की। मुझे अंदाजा है बहुत सारे लोगों ने शिकायतें की उन बच्चों को भी जो अभी 18 साल के भी नहीं हुए, अभी 20 साल के भी नहीं हुए, वो नशा की लत में गिर गए। और ऐसे एक साहब हमारे उबली के आए थे, वो दादा हैं और उनके पोते की शिकायत लेकर मेरे पास आए थे। कहा, हजरत मेरा बच्चा 4थी क्लास में जाता है। 4थी क्लास किसको कहते हैं? कितना होगा? 9 से 10 साल की उम्र होगी। कहते हैं उसके बैग में मैंने कितनी मर्तबा नशा पकड़ा, ड्रग्स। ये कहां से चीजें आ रही हैं? क्या 10 साल और 12 साल के बच्चे इसमें मुलव्विस हो सकते हैं? आज किस तरफ जा रही है ये कौम? ऐ नौजवानों, आप इसको ये मत समझो कि इंटरटेनमेंट है, कर लेंगे चल जाएगा। याद रखो, अल्लाह के हुजूर हाजिर होना है। तुम में से कोई भी ताकतवर बन करके भी इस दुनिया में 1000 साल जी नहीं सकेगा। जी भी लिया तो उसके बाद भी मौत है। यहां पर किसी की दायमी जिंदगी नहीं है, अल्लाह के हुजूर जाना है। और इस हाल में तुम्हें ले जाया जाएगा, तुम्हारे हाथ पैर भी हिल नहीं सकेंगे, तुम्हारे नाक में रुई ठोंस करके, तुम्हारे पेट को रस्सी बांध करके, अंगूठों को भी बांध करके लोग किस तरह ले जाते हैं, ले जाकर के इमाम के सामने रखकर उसको नमाज पढ़ा करके हम देखते हैं जब जनाजे दफन होते हैं। ये बंदा अपनी जिंदगी में छोटी सी मट्टी की धूल भी अपने कपड़े पे बर्दाश्त नहीं करता था। आज इसके ही अजीज भर भर मुट्ठी भर के इस पर मिट्टी डालकर चले जाते हैं। हम सबका भी वही हशर होना है, सबका भी वही हाल है। और उस कब्र में जाने के बाद किसको चीखोगे, किसको पुकारोगे, किसको बुलाओगे? वो दोस्त आएंगे जो तुम्हारे, जिनके लिए तुमने मां बाप को तक छोड़ दिया। वो दोस्त आएंगे जिनके लिए तुमने अपनी हैसियत बदल दी, अपने पैसे बर्बाद की। कोई भी नहीं आता। दोस्तों का तो हाल यह है कि इधर मट्टी नहीं हुई, उधर वो कब्रिस्तान से निकल गए। कुछ देर तक अगर कोई बैठा तो भाई या बाप बैठ जाए या बेटा बैठ जाए, बाकी किसी का नहीं है। दुनिया है, तुम्हारी सांसों की माला जब तक चल रही है तब तक साथ है, या तुम्हारे हाथ में पैसा है, मनसब है, तब तक साथ है। बाकी सब छोड़कर जाएंगे। जब कब्र की तख्तियां बंद हो जाएं और घूप अंधेरा छा जाए, उस वक्त कोई नहीं आता, कोई नहीं होगा। तुमने अपने आप को जब बर्बाद किया, उसके बाद से उसकी शुरुआत होगी। कब्र की जिंदगी आखिरत की पहली मंजिल है। यहां से फिर तुम्हारा एहतिसाब, यहां से फिर तुम्हारा हिसाब शुरू हो जाएगा। बता, तूने जवानी कहां कहां खर्च की है, कहां कहां खर्चा किया? मेरे अजीजों, उस अंधेरी रात में अगर कोई आता है तो सिर्फ आमिना का लाल तशरीफ लाता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की बात बताई जाती है। वो कब्र में तशरीफ लाते हैं। जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कब्र में भी आए और हश्र में भी हमारा हाथ पकड़े। आज तुम उनका दामन पकड़ने से भाग रहे हो, आज तुम उनके पीछे चलने से भाग रहे हो। आ जाओ वापस, उठो, वो घर न हश्र न होगा फिर कभी। दौड़ो के जमाना चाल अपनी चल गया, अपने मोहल्लों को नशा से पाक करो। दिल दर्द करता है मेरे अजीजों, मेरा उनसे कोई लेना देना नहीं है। उन नौजवान बच्चों से हमारा क्या रिश्ता है? तुम नशा करोगे, बर्बाद हो जाओगे, लोग तमाशा देख करके हंसेंगे और कुछ नहीं होगा। एक छोटी सी बच्ची है, जनाजे में हाजिर था, मैं आपको बता रहा हूं, 6 साल की बच्ची है। उसका बाप कैंसर की वजह से मर गया, बहुत जवानी में मर गया। और कैंसर किस वजह से? नशा की वजह से। और उसकी बच्ची ने एक बार मुझसे जो सवाल किया, आज तक दिल पे लगती है बात।
کہا کہ حضرت آپ تو بتائیے، ہم تو چھوٹے ہیں اور میری ماں کے لیے ہمارا کیا قصور ہے جو ہمارے ابا اس طرح کر کے چلے گئے؟ ہمارا کیا قصور ہے؟ ہمارا کیا؟ پوری زندگی ہم بغیر باپ کے ہی رہیں گے؟ اس بچی کے وہ جملے آج بھی چبھتے ہیں. میں نوجوانوں سے پوچھتا ہوں، تم کس پر ظلم کرو گے؟ تمہارے ساتھ کتنی زندگیاں جڑی ہوئی ہیں، کتنی زندگیاں جڑی ہوئی ہیں. تم اپنے انٹرٹینمنٹ کے لیے، اپنے عیش کے لیے کتنوں کو برباد کرو گے؟ ان کی زندگیاں نہیں ہیں جو تمہاری آس پر جی رہے ہیں؟ تمہارے بچے ہیں، بھائی ہیں، بہنیں ہیں، کتنے لوگ تمہارے انتظار میں ہیں. میں جانتا ہوں کتنے ایسی مائیں انتظار میں، کتنے تو نوجوان جیل میں اسی طرح سے دیکھے گئے جو ناحق ایسے کاموں میں مبتلا ہو کر جیل کی سزائیں کاٹ رہے ہیں، اور ان کی مائیں 2-2 3-3 گھنٹے باہر گیٹ پر بیٹھی رہتی، دھکے کھاتی ہوئی، دھوپ میں، بارش میں، سب جگہ. ان کو دیکھ کر کے بھی ترس آتا تھا. اور وہ مائیں انتظار کرتی ہیں بیٹا صحیح ہو کر کیا جائے گا. ہم نے اپنی حیثیت کے مطابق جس کو جتنا اصلاح کرنا تھا وہاں اصلاح کیا ہے، لیکن آپ کو میں یہ بات بتا رہا ہوں کہ تمہاری زندگیاں صرف تمہارے ماں باپ، بھائی بہن اور بیٹوں سے ہی نہیں جڑی ہیں، میرے مصطفیٰ سے جڑی ہوئی ہے. آبرو مازن نام مصطفیٰ، ہم سب کی عزت و آبرو مصطفیٰ کے نام سے ہے. اور جب میں یہ بات پڑھتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. میرے آقا نے جو فرمایا، تمہارے تلووں میں کانٹا بھی چبھے تو مجھے اس کا درد ہوتا ہے. کون ہے جو ہماری ان غموں کو سننے والا؟ کون ہے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ؟ تمہیں پتا ہے ملک الموت جس وقت میرے آقا کی روح لینے آئے تھے، اس وقت میرے آقا نے یہ نہیں کہا کہ نزا کی تکلیف اتنی ہے، بلکہ یہ پوچھا اے اسرائیل بتا کیا یہ تکلیف میری امت کو بھی دی جائے گی؟ جب ملک الموت نے کہا سکرات سے سب کو گزارا جائے گا تو حضور کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے. یہ نہیں پوچھا کہ میرے گھر والوں کو بھی تکلیف ہوگی، نہیں، بلکہ میرے آقا نے فرمایا کیا میری امت بھی اس درد سے گزاری جائے گی؟ آپ سے میں کہتا ہوں جو نبی، اسی لیے اعلیٰ حضرت کا میسج یہی تھا، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، یاد اس کی اپنی عادت کیجیے، یاد اس کی اپنی عادت کیجیے. آ جاؤ اے نوجوانوں بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عظیم چھاؤں میں جہاں پر پلنے والے اپنے آپ کو آسمان کے ستاروں تک پہنچا دیتے ہیں. آپ کو پتا ہے ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا، خاک کے ذروں کو ہمدوش سریا کر دیا، خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. آج بھی اس دربار میں آنے کی تمہاری دیر ہے. شرما امت، جن لوگوں کے دہلیز پر تم نے گھنٹوں گزارے ہوں گے، اس نیتا، اس آقا، اس مالک، لیکن ملا کیا؟ تمہارے غموں کی بتا جہاں سناتے ہو لوگ تمہارا مذاق ہی تو اڑاتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں. تمہارا بیٹا بگڑ گیا، کسی کے پاس جا کر کے شکایت کی، اس نے ہاں ہاں کر کے سن لیا، جانے کے بعد 4 لوگوں سے کہتا پتا ہے فلاں آیا تھا اپنے بیٹے کے بگڑنے کی شکایت کر رہا تھا، اس کا بیٹا تو برباد ہو گیا، ایسا ہے ویسا ہے. لیکن قسم خدا کی جس نے بارگاہ مصطفیٰ میں عرض کیا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ. مکہ کا ایک عظیم ابو حفص سمرقندی رحمت اللہ علیہ فرماتے ایک آدمی مر گیا تھا جس کا چہرہ گدھے کی شکل کا ہو گیا تھا، اور اس کا اکیلا بیٹا تھا. دروازے بند کر دیا یہ سوچتے ہوئے کہ باپ کو یہیں دفن کر دوں گا، اٹھاؤں گا تو لوگ کیا کہیں گے. رو رہا تھا. عرض کیا میرے آقا کی بارگاہ میں. اچانک وہ کہتا ہے وہ گھر کی عورتوں کو بھی سمجھا دیا تھا دروازے بند کرو، اس جنازے کو ہمارے باپ کو یہیں دفن کر دیں گے، لوگوں کو نہیں دکھائیں گے، دکھانے جیسا چہرہ بھی نہیں ہے. اسی اسنا میں گھر کا ایک دروازہ کھلتا ہے، ایک بزرگ آتے ہیں، چہرے پر چادر پڑی ہے، سیدھے اس میت کے پاس گئے، اس کے چہرے پر ہاتھ رکھا، چادر ڈھانک دی، اور پھر اس نوجوان کے پاس آ کر پوچھتے ہیں وہ بزرگ بتا کیا بات ہے. اس نوجوان نے کہا آپ کون ہیں، کیسے آ گئے میرے گھر پر؟ میں نے تو سب دروازے بند کیے تھے، لیکن اب آپ نے دیکھ ہی لیا میرے باپ کو تو دیکھو، اسی لیے تو رو رہا ہوں. غم اس بات کا ہے میرا باپ مر گیا لیکن چہرہ گدھے کی شکل کا ہو گیا. تو آنے والے بزرگ نے کہا کچھ بھی تو نہیں ہوا، جا کے دیکھ لے. وہ نوجوان کہتا ہے میں اٹھ کر کے اپنے باپ کے چہرے کو دیکھا تو نہایت ہی چمکتا دمکتا چہرہ، کچھ نہیں ہوا. اتنے میں وہ بزرگ جا رہے تھے، یہ دامن پکڑ لیا، کہا آپ کون ہیں؟ اللہ کے فرشتے ہو. کون ہیں؟
पलट करके आने वाले बुजुर्ग ने कहा, अना मुहम्मदुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका ने फरमाया, मैं मोहम्मद अल्लाह का रसूल हूं। उसने कदमों पर गिर करके पूछा कि आका, मेरे बाप के साथ क्या हुआ? मैं यही बताना चाहता हूं। हुजूर फरमाते हैं, तेरा बाप कुछ गुनाहों में मुब्तला था जिसकी वजह से अल्लाह का गजब हुआ। बेटे ने पूछा, क्या किया था मेरे बाप ने? अब तवज्जो, मेरे आका फरमाते, यह हमारी आदत नहीं कि बाप के गुनाह बेटे को बताया जाए। यह हमारी आदत नहीं कि बाप के गुनाह बेटे को बताए जाए। जो किया था छुपा दिया गया। आता है फकीरों पे उन्हें प्यार कुछ ऐसा, खुद भीख दे और खुद कहे मंगते का भला हो। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, हाँ एक आदत तेरे बाप की अच्छी थी, अच्छी जो है वो बता दिया, अच्छी जो है वो बताया। फरमाते तेरा बाप उस वक्त तक बिस्तर पे सोता नहीं था जब तक 100 मरतबा मुझ पे दुरूद नहीं भेजता था। इसका इंतकाल हुआ तो फरिश्तों ने मुझे बताया, मैं चल करके आ गया और अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया कि मौला तेरा गजब हुआ, इसका चेहरा बदल गया, लेकिन मौला ये दुरूद पढ़ने वाला चेहरा है, अगर यही बर्बाद हुआ तो दुनिया क्या ताना देगी। अल्लाह ने हुक्म फरमाया, महबूब आप अपना हाथ हटाओ, उसके चेहरे को सबसे ज्यादा हुस्न हम देंगे। मेरे आका का हाथ रखना था कि वो चेहरा चमकने लगा। बात यह अर्ज करना चाहता हूं, जो कुछ भी है वो हुजूर पाक के दरबार से है। आ जाओ एक बार अपने तमाम मामलात को लेकर। इसीलिए आला हज़रत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ये फरमाते हैं, अपने दिल का है किस दर्जे में आते हैं और निकम्मे गुनहगार हमसे कई करोड़ों दर्जे ज्यादा अफजल और बेहतर था कि इमाम हुसैन का जिंदा होना, उनका होना कितना जरूरी था। लेकिन हर बार अपनी सेफ्टी और हर बार अपने आसपास की चीजें ही नहीं देखी जाती। इसीलिए एक मुहावरा मशहूर है, एक मुहावरा मशहूर है, क्या है कि जब तुम्हारी जान पे कुछ बन पड़े तो सदका दे करके जान बचा लो। जान पर कभी कोई बीमारी आ गई तो क्या फरमाया गया? सदका दे दो, अल्लाह ताला बलाओं को टालता है। जब तुम्हारी जान पे कुछ बन पड़े तो सदका देकर जान बचा लो, और जब दीन पे कुछ बात आए तो जान देकर दीन बचा लो। जब दीन पे बात आए तो फिर सदका दे करके नहीं, अपनी जान दे करके दीन को बचा लो, वो अहम है। इसीलिए फाजिल बरेलवी इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, सिद्दीक बल्कि गार में जा उन पे दे चुके, सिद्दीक बल्कि गार में जा उन पे दे चुके, हिफ्ज़े जान जो जान फुरूज़े गुरर की है। मतलब जानते हो आप, आला हज़रत का शेर सुनो। जब हिजरत के मौके पर रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गारे सौर में थे, वाकया मालूम है, हजरत अबू बकर सिद्दीक सारे सुराखों को बंद करके बैठे हुए थे, एक सुराख पर पांव रखे हुए थे और उस पर सांप काट रहा था, और मामूली सांप नहीं, जहरीला जहर चढ़ गया था। आज भी आप पूछ लेना, मालूम कर लेना, किसी जहरीले सांप के काटने से आदमी सिर्फ आधे घंटे से 1 घंटे के अंदर मर जाता है। सिद्दीक अकबर को जो सांप काटा था वो जहर उनके सीने तक आ चुका था, पैर से चढ़ते हुए, और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बाद में उनका पैर हटाने के बाद अपना लुआब पाक लगाया, जहर तो खत्म हुआ। ये वाकया तो मालूम है, वाकया मालूम है। लेकिन सुनो, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हिफाजत में, नामूस रिसालत की हिफाजत में क्या चीज दी? पांव नहीं, उंगली नहीं, बल्कि अपनी पूरी जान दांव पे लगा दिया। ये 5 फर्ज हैं हर मोमिन के लिए, जिसका जिंदगी में उसको पालन करना बहुत जरूरी है। उसमें सबसे पहला फर्ज है जान की हिफाजत। जान की हिफाजत, दीन की हिफाजत, इज्जत की हिफाजत, 5 चीजें जो शरीयत में फरमाई गई हैं, उसमें सबसे पहला फर्ज आपकी जान की हिफाजत है। जान है तो फिर सब कुछ है। जान की हिफाजत के बाद जो दूसरा सबसे बड़ा फर्ज है, नमाज की हिफाजत। ठीक है, नमाज की हिफाजत। और मौला अली शेर खुदा असदुल्लाह गालिब रदी अल्लाह ताला अन्हु असर की नमाज के वक्त, हुजूर पाक के आराम फरमाने के वक्त क्या किया था उन्होंने? सूरज डूब गया, उनकी असर की नमाज कजा हो गई। यह भी मशहूर है
کیا حضرت علی جان بوجھ کر کے چھوڑ رہے تھے؟ دیکھ رہے تھے سورج سامنے سے جا رہا ہے، اس کے باوجود حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آرام کر رہے ہیں اور حضرت علی جگہ نہیں رہے، اٹھا نہیں رہے. عصر کی نماز قضا ہو گئی، روئے. پھر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اشارہ کیا سورج کو، واپس آ جا، جہاں پر رکا تھا وہیں پر آ جا، عصر کی نماز علی کی باقی ہے. عصر پڑھ لی. لیکن دونوں نے کیا کیا؟ حضرت ابوبکر صدیق نے جان بچانے والا فرض تھا وہ قربان کیا، اور حضرت علی نے نماز کی حفاظت یہ فرض تھی وہ قربان کیا. کس کے لیے؟ حضور پاک کے لیے. اور پھر اعلی حضرت کو سنو، اب ناموس رسالت کا مسئلہ پورا سمجھاتے ہیں. صدیق بلکہ غار میں جان ان پہ دے چکے. حفظ جان تو جان فروز غرر کی ہے، سارے فرائض کی جان ہے جان کی حفاظت کرنا. اور مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز. یا رسول اللہ، مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز، وہ بھی نماز عصر جو سب سے اعلیٰ خطر کی ہے. پانچوں نمازوں میں نماز عصر کو نماز وسطیٰ کہا گیا، بیچ والی نماز. اس کی حفاظت کا حکم اللہ نے قرآن میں فرمایا، حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطیٰ. اس نماز کی زیادہ حفاظت کرنے کا حکم ہے. اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مولا علی نے واری تیری نیند پہ نماز، وہ بھی نماز عصر جو سب سے اعلیٰ خطر کی ہے. دونوں نے، ایک نے جان وار دی اور ایک نے نماز وار دی. اب ہوا کہ آگے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں کسی نے اپنی محبتیں پیش کی ہیں تو وہاں پر کوئی چیز باقی نہیں رکھی جاتی، بھر بھر کے دیا جاتا ہے. بدلا ہی نہیں بلکہ اتنا دیا سرکار نے مجھ کو جتنی میری اوقات نہیں. یہ تو ان کا کرم ہے، ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں. یہ تو ہم زندگی میں دیکھ رہے ہیں. ایک بار کیا حضور پاک کی عزت پر بات کرو، لوگ ٹک ٹک کر کے تمہارا چہرہ دیکھنے لگ جائیں. یہ کس کی عطا ہے؟ حضور پاک کی عطا ہے. صدیق اکبر نے جان وار دی لیکن گئی نہیں جان. مولا علی نے نماز وار دی، ان کی بھی نماز گئی نہیں. ان کی جان بھی بچی ہے، ان کی نماز بھی بچی ہے، گیا کسی کا نہیں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تو نے پھیر دی جان اور ان کی نماز. یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ان کی نماز پھیر دی اور ان کو ان کی جان پھیر دی. پر وہ تو کر چکے جو کرنی بشر کی ہے، وہ تو کر چکے کرنی بشر کی ہے. اس پورے دو واقعے کے بعد اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فرو ہے. فرع کا مطلب سمجھتے ہو؟ ایک اصل ہے، ایک فرع ہے. اصل مین برانچ اور فرع کا مطلب برانچ ہے. اصل کی جو شاخ ہوتی ہے اس کو فرع کہتے ہیں. اور اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جتنے فرض ہیں، نماز ہو، زکوٰۃ ہو، حج ہو، جان کی حفاظت ہو، یہ سارے فرائض یہ فرع ہیں، برانچ ہیں، شاخ ہیں. کہنے کو تو شریعت میں یہ سب فرض ہیں، لیکن اعلیٰ حضرت کہتے ہیں یہ دو واقعے کے بعد تو پتا چلتا ہے، ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فرو ہے، اصل الاصول بندگی اس تاجور کی ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت میں نعرے لگائے، میرے نعرے مت لگایا کرو. بار بار میں اس کی تنبیہ کرتا ہوں. ہماری حیثیت نہیں ہے ہمارے نام کے، اور نہ ہی یہ استقبال، نہ ہی یہ سارے شان ہمارے لیے نہیں ہے. یہ ساری چیزیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جب بات ہو رہی ہے تو بات صرف حضور کی ہونی چاہیے. ہم شخصیت پرستی کے قائل نہیں ہیں. ہاں یہ چومنا، وہ چومنا، ادھر جھکنا، ادھر اٹھانا، یہ ہم اس کے قائل نہیں ہیں. بات اگر بادشاہ کی ہو رہی ہے تو فقیروں کی کیا اس میں ہے؟ کوئی بات ہی نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار میں، اسی لیے تو اعلیٰ حضرت کا مشن تو دیکھو، اعلیٰ حضرت کبھی اپنے باپ داداؤں کے قصیدے نہیں پڑھے. ان کے باپ دادے کم نہیں تھے، وقت کے فہامہ علامہ سب کچھ تھے، لیکن جب قلم اٹھاتے تو یوں کہتے کرو مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارینہ نہیں. ہمیشہ بارگاہ مصطفیٰ کی تعریف کیا ہے، اسی لیے مولا ان کی تعریف ہر زبان پر آج کرا رہا ہے.
آپ بھی اسی طرح اسی ماحول کو باقی رکھو. نعرہ لگے تو میرے مصطفیٰ کا، ہاں لبیک کہا جائے، خوب کہا جائے، یہ تسبیح بھی ہے اور بارگاہ مصطفیٰ کی حضوری بھی ہے. میرے عزیزو توجہ، جب کبھی کوئی کہتا ہے میں گھر میں بیٹھا ہوں، میں گھر میں بیٹھا ہوں، لوگ آ رہے ہیں، ملنے والے آتے ہیں جاتے ہیں، سب باہر سے تم کہہ رہے ہو مفتی صاحب میں آ گیا ہوں تھوڑا سا مل لو، آ گیا ہوں، کبھی فون پہ کبھی دروازے پہ. غیرت ہوگی 2 بار 3 بار تو آ تو جائیں گے، دروازہ کھول کے مل تو لیں گے. کب سے بیچارہ پکار رہا ہے مفتی صاحب میں یہاں ہوں، میں یہاں آیا ہوں. میرے عزیزو بلا تشبیہ و بلا تمثیل،